21 जनवरी 2023 एक हफ्ता पहले की बात है। रास्मा सपलोदन नामी स्वीडन एक शहरी ने डायनिश पुलिस के सामने सरेआम कुरान पाक को नजर आतिश किया, कुरान पाक को आग लगाई स्वीडन के अंदर पुलिस की निगरानी में। ठीक इसके 2 दिन बाद एडम विगेंसवेल ने कुरान पाक को उठाया और बेदर्दी से उस फाड़ के नीचे रोड में फेंका पुलिस के सामने और फिर उसके ऊपर चढ़ गया। ये किसी भी मुसलमान के लिए ये बात सुनना, देखना और इस बात का पहुंचना अज़ियत से कम नहीं है। और इसकी वजह से पूरी उम्मत मुसलमा शदीद गम और गुस्से में है कि ऐसा क्यों किया गया। देखिए, मैं शुरू में भी कह चुका हूँ, ये जो घिनौनी हरकत की गई है ना, ये सख्त सिक्योरिटी इंतजामात में की गई है। अपने मुल्क के अंदर भी अगर वहाँ पर भी ये सिक्योरिटी के इंतजामात ना होते, मैं ये दावे से कहता हूँ उसी वक्त उस बंदे को फड़का दिया जाता। मालिक ने काम ले लेना था, लेकिन इस वक्त हमारे लिए इम्तिहान है। आज ये जो कुछ हो रहा है इसमें हमारा भी हिस्सा शामिल है। मत कहिएगा कि हमारा इसमें कोई अमल दखल नहीं है या हम इसका कुछ नहीं कर सकते। ये सिर्फ आपके बहाने हैं, ये बहाने हैं सिर्फ। हम क्यों कुछ नहीं कर सकते? हम सब कुछ कर सकते हैं। कुफार हर साल और 6 महीने के बाद हमारे दीन पर, हमारे नज़रिए पर, हमारे इस्लाम पर वार करते हैं। कभी नामूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन करते हैं, कभी ख़त्म नबूवत पर हमला करते हैं, कभी करवाते हैं और वो हमें जांचते रहते हैं बार बार। किसी चोर ने किसी घर चोरी करनी हो ना, तो वो एकदम जाकर वहाँ घर में नहीं चले जाते चोरी करने के लिए। पहले से कोई पत्थर फेंक देते हैं, कोई वट्टा फेंक देते हैं, कोई चीज़ फेंकते हैं, पता करते हैं। पता चले यहाँ से कोई रिस्पॉन्स आ रहा है कि नहीं आ रहा। कुफार भी इसी तरह करते हैं, यकदम आके हमला नहीं कर रहे, ऐसा ऐसा हमारे इस्लाम पर, शायरुल्लाह पर, कुरान की बेरुमती, नामूस रिसालत पर हमला, हुजूर अलैहिस्सलाम के आपके कार्टून छापे जाते हैं, उनकी नुमाइश की जाती है और हम यहाँ चुप हैं। और इतने अफसोस की बात है, मुस्लिम हुक्मरानों पर यह सवालिया निशान है। 56 इस्लामी मुमालिक हैं, किसी एक बात पर मुत्तफिक नहीं हो सकते। जिस नबी का कलमा पड़ा है उसकी इज्जत और नामूस पर, जो कुरान हर किसी के पास है, कोई किसी भी मसलक से ताल्लुक रखता हो, कुरान उसके लिए हादी रहनुमा तो है ही ना। कुरान की अजमत और शान पर इकट्ठे हो जाए सारे, नहीं होते। हमारे हुक्मरानों के लिए उनका गोरा नाराज हो जाएगा, तिजारत बंद हो जाएगी, खाना पीना नहीं मिलेगा, कारोबार बंद हो जाएंगे। उस वक्त अगर उस बेवकूफ इंसान ने जो रियासत मदीना के नाम पर इक़्तिदार पर बैठा था, उस वक्त अगर उसने फराज की आंखों में आंखें डालकर उनके साथ मुकाबला किया होता और बदला लिया होता, सफीर को निकाला होता, आज इन छोटे छोटे मुमालिक की जुर्रत ना होती कुरान पाक जलाने की। उस वक्त भीगी बिल्ली बनकर बैठ गए हुक्मरान। उनको मईशत की पड़ी थी, उनको खाने पीने की पड़ी थी। जाओ बेवकूफो, गई तुम्हारी मईशत, जाके मईशत भी तबाह हो गई, ईमान भी गया और तुम लोग कुरान को भी ना बचा सके, नामूस रिसालत भी पैरा ना दे सके, ना तुम दीन के रह गए ना दुनिया के रह गए, कुछ भी नहीं मिला। आज जाओ देखो कहाँ पड़ी है मईशत, डॉलर कहाँ पहुंच गया है, पेट्रोल कहाँ पहुंच गया है, रो रहे हैं, बिलबिला रहे हैं। अवाम कहाँ पहुंच गई है, मोल का चलाया नहीं जा रहा है, एक आ रहा है उसकी जगह पे दूसरा आ रहा है, तीसरा आ रहा है, किसी से भी नहीं चलाया जा रहा। क्यों? इसलिए कि हमारी नजरें जो है वो कुफार की तरफ जमी हुई है, हमने कभी अपने रब की तरफ देखा ही नहीं है। कुरान जिसको राज़िक कहता है, हमें उस राज़िक की तरफ हम कभी पलटे ही नहीं है। अब जब कुरान और नामूस रिसालत की बात आती है, इक़्तिदार के लिए तो हर एक खड़ा हो जाता है। आप में से कई ऐसे लोग होंगे, फलां जिंदाबाद, फलां जिंदाबाद, फलां जिंदाबाद के नारे लगाते होंगे। अब बताओ तुम्हारे लीडर कहाँ हैं? कुरान पे हमला हुआ है भाई,
یہ کسی ایک بندے کی ذات کی بات نہیں ہے، یہ قرآن پر حملہ ہوا ہے۔ کہاں ہے تمہارے لیڈر؟ ان سے تو مذمت نہیں ہوئی، وہ کیا ان کا مقابلہ کریں گے؟ یہ ڈرپوک کہیں کے، یہ دنیا دار قدر نبیدہ کی جانن، یہ دنیا دار کمینے قدر نبیدہ جانن والے سو گئے وچ مدینے۔ انہوں نے کیا پتا؟ اب جائیں روئیں معیشت کو، اس میں ہمارا بھی حصہ شامل ہے۔ جو بھی اٹھتا ہے دو باتیں کرتا ہے ہم اس کے پیچھے لگے جاتے ہیں۔ اور بھائی کسی کا نعرہ نہیں، کوئی زندہ باد نہیں۔ میں ہر دم آپ کو کہتا ہوتا ہوں کہ نہ فلاں زندہ باد، نہ فلاں زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد۔ بس ہمارے لیے زندہ باد ایک ہی ذات ہے، قرآن زندہ باد، اسلام زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد، محمد الرسول اللہ زندہ باد، عمران خان زندہ باد، نواز شریف زندہ باد، زرداری زندہ باد، لے لو جو کچھ تمہیں دیا ہے۔ وہ افغانستان 20 سال اس نے جنگ بھگتی ہے، جنگ میں رہا ہے ملک، اس کی معیشت ہم سے اچھی ہو گئی ہے۔ جو بنگالی ہم سے بچھڑ کر گئے ان کی معیشت ہم سے بہتر ہے، جس انڈیا سے ہم آزاد ہوئے ان کی معیشت ہم سے بہتر ہے۔ عدلیہ کو دیکھ لیں، اب کہاں ہے عدالت؟ عدالت کی توہین ہو جائے تو توہین عدالت کیس چلتا ہے، توہین قرآن کیوں کیس نہیں چل رہا؟ قرآن کی توہین ہو رہی ہے، عدالت کیوں چپ بیٹھی ہوئی ہے؟ آپ دیکھیے، اگر ہم احتجاج کریں، قرآن کی عظمت کے لیے احتجاج کریں، ہماری اپنی پولیس کی گولیاں ہمارا انتظار کر رہی ہوتی ہیں، ہماری اپنی عوام، او جی ہمارا راستہ بند ہو گیا، اے مولویوں نے انج کیتا۔ جب اقتدار کے لیے لوگ باہر نکلتے ہیں اور ناچتے ہیں، گانا گاتے ہیں، اس وقت تمہاری غیرت کہاں مر گئی ہوتی ہے؟ اب قرآن کے لیے نہ کوئی نکلے گا، نہ کچھ۔ لیڈر کے لیے جھنڈا بھی گھر پہ لگایا جائے گا اور اس کے لیے گاڑی کا بھی اہتمام کیا جائے گا، اس کے لیے سب انتظامات ہوں گے، خود بھی جائیں گے اور فیملی کو بھی لے جائیں گے۔ اور جب قرآن کی بات آ رہی ہے تو ٹھیک ہے، مسجد میں آئے، نماز پڑھی، امام صاحب سے سنا اور ادھر سے سنا، اور لوگ کہتے ہیں نا یہاں سے سنا اور یہاں سے نکال دیا۔ ہماری قوم کا یہ حال ہے کہ یہاں سے سنتے اور اسی سے نکال دیتے ہیں باہر۔ قرآن کی بات جو ہے، دین کی بات ہے تو کوئی بات نہیں، آنکھیں بند ہونے کی دیر ہے، حشر کو ہوگا معلوم کہ جیتا کون اور ہارا کون۔ دوسری طرف توجہ دلانا چاہوں گا کہ ہم نے قرآن پاک کی تعلیم کو پیٹ پیچھے چھوڑ دیا ہے، قرآن کو ہم نے پڑھنا چھوڑ دیا ہے۔ جو بچہ ہمارا لائق فائق ہوگا، ہماری کوشش ہوگی یہ ڈاکٹر بنے، یہ انجینئر بنے، یہ پروفیسر بنے، یہ دنیا دار بن جائے۔ اور جو بچہ کچھ بھی نہیں کر سکتا ہوگا، نالائق سے نالائق ہوگا، ہم اس کو کہیں گے چلو انہوں مدرسے پا دیو، یہ قرآن پڑھتا رہے۔ پھر جس بچے نے دنیاوی تعلیم حاصل کرنی ہے، اس کی یونیفارم ٹائم پہ، اس کی فیس ٹائم پہ، اس کی کتابیں ٹائم پہ، اس کو لے جانا ہے، ٹیوشن میں ڈالنا ہے، سب کچھ ٹائم پہ ہوگا۔ قرآن پڑھنے والے کا پتہ ہی نہیں ہے، سالوں سے جا رہا ہے، قرآن پاک کی تعلیم حاصل کر سکتا ہے نہیں کر سکتا، ہماری بلا سے دور ہم نے تو ڈال دیا ہے۔ اور پھر کیا دعویٰ کیا جاتا ہے؟ بیٹے کو قرآن پڑھا دیا، انشاءاللہ آپ جنت میں ہمارے تاج بھی پکا ہو جائے گا، سارا کچھ پکا ہوئے گا۔ ایسے نہیں ہوگا۔ قرآن پاک پڑھایا ہے تو خود بھی عمل کرو، بچے کو بھی اس کا عمل کرواؤ، قرآن کی تعلیم کو سینے سے لگاؤ، قرآن کے ساتھ محبت کرو، قرآن کا ادب کرو، قرآن کی عظمت اور شان بیان کرو، قرآن کے لیے اٹھو اور نکلو، قرآن کی حفاظت کرو، حافظ قرآن بھی بنو، محافظ قرآن بھی بنو۔ پھر دیکھنا قیامت والے دن قرآن بھی تمہاری سفارش کرے گا اور اللہ رب العزت تمہیں جنت میں داخلہ عطا فرمائے گا۔ اور دوسری بات، قرآن کی بے حرمتی ہم نے سب سے پہلے خود کی ہے۔ اخبار پہ قرآن کی آیت لکھی ہوتی ہے، اس پہ ہم کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ اس پہ ہم روٹیاں رکھ رہے ہوتے ہیں، اس سے ہم شیشے صاف کر رہے ہوتے ہیں، اس کو ہم ردی میں بیچ رہے ہوتے ہیں۔ قرآن کی آیت جا رہی ہے، مسلمان تو نے بے حرمتی تو خود کر دی ہے، تیرا گلہ ان سے کیسے بنتا ہے؟ دیکھیں نا، ایک چیز نظر آ گئی ہے، گورو نے تمہیں دیکھا ہے اخبار میں قرآن کی آیت لکھی ہوئی ہے، بسم اللہ لکھی ہوئی ہے، اور تم اس کے اندر روٹیاں ڈال رہے ہو، اس کو ردی میں بیچ رہے ہو، وہ کوڑے کے اندر جا رہا ہے۔ تو ان کو پتہ چل گیا ہے، جتنا یہ قرآن کا ادب احترام کرتے ہیں، آج ان کو موقع مل گیا اور آج وہ بھی قرآن پاک کی بے حرمتی